बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप पर अल्लाह की सलामती हो, आप पर अल्लाह की रहमत हो और आप पर अल्लाह की बरक़ात हो। बेटा, आज का हमारा लेक्चर 7 हिस्सों पर मुश्तमिल है। पहले हिस्से में किताब का नाम और मुसन्निफ़ का नाम बताया जाएगा। दूसरे हिस्से में आपको फ़र्स्ट टर्म का सिलेबस बताया जाएगा। तीसरे हिस्से में मुअल्लिमुल कुरान के मायने, सबक का नाम, क्लास का नाम, उस्ताद मोहतरम का नाम, स्कूल या कॉलेज का नाम बताया जाएगा। चौथे हिस्से के अंदर आपको सबक पढ़ाया जाएगा। पाँचवें हिस्से में सबक की मुकम्मल आंसर शीट आपको दी जाएगी और ये शीट 2 हिस्सों पर मुश्तमिल है। क्योंकि हमारा सबक थोड़ा बड़ा है इसलिए हमने आंसर शीट को 2 हिस्सों पर तकसीम किया है। पहली आंसर शीट ये हो गई और दूसरी आंसर शीट हमारी ये हो गई। और लास्ट में आपको असाइनमेंट दिए जाएंगे, यानी जो कुछ सबक में पढ़ाया जाए उससे मुताल्लिक़ सवालात होंगे। और आखिर में जो वर्कशीट है आपका एक सरसरी जायज़ा लिया जाएगा ताकि आपको पता चले कि चैप्टर के अंदर क्या पढ़ाया गया है। आइए हम सबक का बाकायदा आगाज़ करते हैं। हमारी किताब का नाम है मुअल्लिमुल कुरान और इस किताब के जो राइटर हैं डॉक्टर उबैदुर रहमान बिन मौलाना मोहम्मद बशीर हैं। इस किताब का बुनियादी मकसद ये है कि तालिब इल्मों के अंदर ये इस्तेदाद, ये सलाहियत पैदा हो जाए कि कुरान मजीद के अल्फाज को पढ़कर सुनकर समझने की सलाहियत उनके अंदर पैदा हो। ये इस किताब के बनाने का बुनियादी मकसद है। क्लास 4 का कुरानिक अरबिक का जो फ़र्स्ट टर्म का सिलेबस है वो 3 चैप्टर इसमें इंक्लूड हैं। लेसन नंबर 1 है हमारा पेज नंबर 52 से 53 तक। लेसन नंबर 2 है हमारा पेज नंबर 54 से 55 तक। और लेसन नंबर 3 है हमारा 56 से 57 तक। तो गोया 3 सबक हमारे हो गए। पहले सबक का नाम है अल किताब से इन्नल किताब, दूसरे सबक का नाम है लिल किताब और तीसरे सबक का नाम है फ़िल किताब। इन असबाक के पढ़ाने वाले जो आपके सब्जेक्ट टीचर हैं उनका नाम है सर ज़िशान और बहरिया कॉलेज मजीद एसारी बॉयज़ कैंपस में पढ़ा रहे हैं। तो अब हमने सबक का बाकायदा आगाज़ करते हैं। मुअल्लिमुल कुरान। तो सबसे पहले हमें मुअल्लिम की तारीफ़ मालूम होनी चाहिए। मुअल्लिम उसे कहा जाता है जो आपको तालीम दे, और कुरान अल्लाह तबारक व तआला की उस मुक़द्दस किताब का नाम है जो किताब अल्लाह तबारक व तआला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बज़रिया जिब्राइल नाज़िल फ़रमाई। इस मुक़द्दस किताब का नाम कुरान मजीद है। तो एक सबक नंबर है सफ़ा नंबर 52 पर है और सबक का जो पहला टॉपिक, पहला मौज़ू है वो है अल किताब से इन्नल किताब। जमात चाहरुम के अंदर पढ़ाई जाएगी इंशाअल्लाह। और इस किताब के पढ़ाने वाले उस्ताद मोहतरम जनाब मोहम्मद ज़िशान साहब बहरिया कॉलेज मजीद एसारी में। अब हमने सबक का बाकायदा हम आगाज़ करते हैं। हमारा जो सबक नंबर 1 है वो है अल किताब और उसके बाद जो दूसरा लफ्ज़ लिखा हुआ है इन्ना अल किताब। तो अल किताब ये अरबी लफ्ज़ है और किताब ये उर्दू लफ्ज़ है। अल किताब का जब हम उर्दू में तर्जुमा करेंगे तो किताब बन जाएगा, लेकिन इसी तरीके से अल किताब के शुरू में हम लफ्ज़ इन्ना लगा देंगे तो इन्ना के मायने हैं बेशक और इन्ना के दूसरे मायने हैं यकीनन। जैसे अगर ये अल किताब लिखा हुआ इसके शुरू में मैं इन्ना लगा दूं तो इसका तर्जुमा हो जाएगा बेशक किताब, यकीनन किताब। तो इस पूरे सबक का ख़ुलासा ये है कि अगर किसी लफ्ज़ के शुरू में इन्ना के लफ्ज़ का इजाफ़ा कर दिया जाएगा तो उसके तर्जुमे में बेशक का तर्जुमा आ जाएगा। जैसे कि मिसाल नंबर 1 पे आप गौर करिए, अल इंसान, इसका उर्दू में तर्जुमा है इंसान, लेकिन अगर हम यूँ पढ़ें इन्ना अल इंसान तो इसका तर्जुमा बनेगा बेशक इंसान। इसी तरीके से लफ्ज़ लिखा हुआ है अल शिर्क, इसका उर्दू में तर्जुमा बनता है शिर्क, और इसके आगे अगर हम इन्ना लगा देंगे तो बन जाएगा इन्ना अशिर्क, तो इसका तर्जुमा बनेगा बेशक शिर्क। तीसरी मिसाल है हमारी अल मौत, इसका उर्दू में तर्जुमा है मौत। अगर अल मौत के शुरू में हम इन्ना लगा देंगे तो इसका तर्जुमा बन जाएगा बेशक मौत। तो आपने 3 अल्फाज पे गौर करिएगा। पहला लफ्ज़ है अल इंसान, उर्दू में है इंसान। तीसरा है अल शिर्क, उर्दू में है शिर्क। दूसरा है अल शिर्क, उर्दू में है शिर्क। और तीसरा है अल मौत, उर्दू में है अल मौत। तो इन अल्फाज से अंदाज़े लगाया जा सकता है कि इस किताब के अंदर कुरान मजीद के ज़्यादातर उन अल्फाज का इंतखाब किया गया है जो अल्फाज आम तौर पर उर्दू ज़बान में इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे कि अल इंसान, जैसे कि अल शिर्क और जैसे कि अल मौत। अब हम सबक पढ़ते हैं। इन्ना अल्लाह, बेशक अल्लाह।
تو ان قرآن مجید میں جہاں جائے گا وہاں پر اس کا ترجمہ بے شک سے بھی آپ کر سکتے ہیں اور ساتھ ساتھ یقیناً سے بھی آپ اس کا ترجمہ کر سکتے ہیں، جیسے کہ کتاب والوں نے ترجمہ کیا ہے ان اللہ، بے شک اللہ، ان الصلاۃ، بے شک نماز، صلاۃ کے اردو میں ترجمہ ہوگا نماز، ان الشیطان، بے شک شیطان، ان الارض، بے شک زمین، ان الساعۃ، بے شک قیامت، الساعہ اردو میں ترجمہ ہوگا قیامت، ان العہد، بے شک عہد، عہد کہتے ہیں وعدے کو، ان ثمود، بے شک سمود ایک قوم تھی اس کو سمود کہا جاتا ہے، ان الدین، بے شک انصاف، اور سلیش ڈال کے دین بھی لکھا ہوا ہے، تو پتہ چلا دین کے اردو میں دو ترجمے کیے جاتے ہیں، پہلا ترجمہ ہے انصاف اور دوسرا ترجمہ ہے دین۔ اس کے بعد ہے ان الہدا، بے شک ہدایت، ان کا ترجمہ ہو گیا بے شک، الہدا کا ترجمہ ہو گیا ہدایت، ان الانسان، بے شک انسان، آپ ملا کر بھی پڑھ سکتے ہیں ان الانسان، جیسے کہ قرآن مجید میں ہے نا والعصر ان الانسان لفی خسر، بے شک انسان، ان العاقبۃ، بے شک انجام، تو عاقبہ انجام کو کہتے ہیں، اردو میں بھی لفظ استعمال ہوتا ہے عاقبت، ان الخزی، بے شک رسوائی، ان ھذا، بے شک یہ، ان یاجوج، بے شک یاجوج، ان الشرک، بے شک شرک، ان الموت، بے شک موت، ان القوم، بے شک قوم، ان الفضل، بے شک فضل، اللہ تبارک و تعالی خاص نعمت، خاص اللہ کی طرف سے انعام کو فضل کہا جاتا ہے، اللہ کا خاص فضل ہے، ان السمع، بے شک کان، تو السمع کان کو کہتے ہیں، تو وہ الفاظ جو مشکل الفاظ ہیں جو اردو میں استعمال نہیں ہیں تو کتاب والوں نے ان کے خود ترجمے لکھ دیے، جیسے کہ ترجمہ ان السمع، اس کا ترجمہ ہو گیا بے شک کان، ان ذالک، بے شک وہ، ان فرعون، بے شک فرعون، ان الباطل، بے شک باطل، ان العزت، بے شک عزت۔ اچھا ابھی عزت کی جو گول تا ہے اس کو اردو میں جب آپ لکھیں گے تو لمبی تا میں تبدیل ہو جائے گا عزت، ان الامر، بے شک حکم، سلیش ڈال کے معاملہ بھی پڑھ سکتے ہیں، ان جہنم، بے شک جہنم، ان الظن، بے شک گمان، ان ابراہیم، بے شک ابراہیم، ان قارون، بے شک قارون۔ تو یہ سبق کا ہمارا پہلا حصہ تھا جس کا میں نے عربی بھی پڑھی اور ساتھ ساتھ اس کا ترجمہ بھی پڑھ دیا، تو آپ گھبرائیں نہیں، بلکہ آنسر شیٹ ہم نے دے دی ہے، اگر کسی بچے کو ترجمہ لکھنے میں پریشانی ہو تو آنسر شیٹ سے ترجمہ دیکھ کے لکھ سکتے ہیں۔ اچھا جی، ہمارا دوسرا حصہ ہے واو والا، اس واو کا اردو میں ترجمہ ہوتا ہے اور، تو جہاں کہیں بھی قرآن میں واو کا لفظ استعمال ہوتا ہے وہاں پہ اس کا ترجمہ ہوتا ہے اور، جیسا کہ ابھی آپ دیکھیں گے ان ابراہیم و اسماعیل، بے شک ابراہیم اور اسماعیل، ان کے معنی ہیں بے شک، ابراہیم کے معنی ہیں ابراہیم، واو کے معنی ہیں اور اسماعیل کے معنی ہیں اسماعیل، ترجمہ ہو گیا بے شک ابراہیم اور اسماعیل، ان سمع والبصر، بے شک کان اور آنکھ، ان کے معنی ہیں بے شک، سمع کے معنی ہیں کان، واو کے معنی ہیں اور البصر کے معنی ہیں آنکھ، ان فرعون و حامان، بے شک فرعون اور حامان، ان ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب، ترجمہ بہت آسان ہے، ان بے شک ابراہیم اسماعیل اور اسماعیل و اسحاق اور اسحاق و یعقوب اور یعقوب، ان صفا والمروہ، بے شک صفا اور مروہ، یہ دو پہاڑوں کے نام ہیں، سعودی عرب میں کبھی جانا عمرہ کرنے کے لیے، حج کرنے کے لیے تو صفا اور مروہ میں سعی کی جاتی ہے، صفا سے ہم شروع کرتے ہیں اور مروہ پہاڑ کی طرف ہم ختم کرتے ہیں، 7 چکر لگانے پڑتے ہیں، تو ان دو پہاڑوں کے نام ہیں صفا اور مروہ، بے شک صفا اور مروہ، ان یاجوج و ماجوج، بے شک یاجوج اور ماجوج۔ تو یہ ہمارے سبق تھا، اس سبق کے ہم نے عربی الفاظ بھی پڑھ لیے اور ساتھ ساتھ اس کا ترجمہ بھی ہم نے کر لیا۔ اگر کسی بچے کو ترجمہ لکھنے میں پریشانی ہو تو ہم نے آپ کے لیے ایک آنسر شیٹ تیار کی ہے، اس میں 1 سے لے کر 28 تک ترجمہ ہم نے لکھ دیا، جیسے کہ الفاظ ہیں 1 سے لے کر 28 تک کے الفاظ ہیں، ان الفاظ کے ہم نے عربی اردو میں ترجمہ لکھ دیا،
کہ اگر کسی بچے کو کوئی ترجمہ لکھنے میں پریشانی ہے تو وہ آسانی سے اس آنسر شیٹ کے اندر سے ترجمہ دیکھ کر لکھ سکتا ہے۔ اچھا، اسی طریقے سے ہم نے دوسری آنسر شیٹ بھی بنائی ہے۔ آنسر شیٹ سیکنڈ ہے قرآن عربک لیسن نمبر 1 پیج نمبر 52، ویڈیو لیسن پارٹ 1 ہے ہمارا، یونٹ نمبر 2 ہے، کلاس 4 ہے۔ اب دوسری آنسر شیٹ ہم نے کہاں سے بنائی؟ یہ والی، ان ابراہیم و اسماعیل ان السمع والبصر، یہ سیکنڈ جو ہمارا پورشن تھا اس کے آنسر شیٹ آپ کو یہ ملے گی۔ بے شک ابراہیم اور اسماعیل، بے شک صفا اور مروہ، بے شک کان اور آنکھ، بے شک یاجوج اور ماجوج، بے شک فرعون اور حامان، بے شک ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب۔ تو یعقوب تک ہماری آنسر شیٹ ختم ہو گئی ہے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنے لاسٹ حصے کی طرف، لاسٹ پارٹ کی طرف، وہ ہے اسائنمنٹ۔ تو جیسا کہ ہم نے آپ کو شروع میں بتایا تھا معلم کسے کہتے ہیں؟ معلم اسے کہا جاتا ہے جو آپ کو تعلیم دے۔ قرآن کی تعریف ہم نے آپ کو بتائی تھی۔ قرآن اللہ تبارک و تعالیٰ کی مقدس کتاب کا نام ہے، جو کتاب اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائی۔ ان کے معنی ہم آپ کو بتائے تھے۔ بے شک واو کا اردو میں ترجمہ ہے، اور جہاں کہیں بھی قرآن مجید میں واو کا لفظ کا اضافہ ہوگا، واو کا لفظ استعمال ہوگا، وہاں پر آپ اس کا ترجمہ کریں گے۔ اور یہ ورک شیٹ ہم نے آپ کو دی تھی، یہاں پر اپنا ٹیسٹ آپ لے سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ ان الصلاۃ کیا معنی ہیں آپ بتائیے گا، ان الارض کیا معنی ہیں آپ نے لکھنی ہے، اپنے نوٹ ڈاؤن کر لیجئے گا اپنی ڈائری میں۔ ان العہد کیا معنی ہیں آپ نے لکھنا ہے۔ ان ثمود کیا معنی ہیں آپ نے لکھنا ہے۔ ان ابراہیم و اسماعیل، ابراہیم اور اسماعیل کیا معنی ہیں بیٹا آپ نے لکھنا ہے۔ تو یہ ہمارے سبق کا مکمل خلاصہ ہم نے آپ کو بیان کر دیا، اور آخر میں ہم نے لکھا واللہ عالم بالصواب، اور اللہ تبارک و تعالی سب سے بہتر جاننے والا ہے۔ تو یہ ہمارے سبق کا خلاصہ تھا، یہ ہمارا سبق تھا۔ اگر کسی بھی بچے کو سبق کے سننے میں، سیکھنے میں، سمجھنے میں اگر کوئی کسی قسم کی کوئی پریشانی ہے، یا کوئی بچہ سوال کرنا چاہتا ہے، تو میری ای میل آئی ڈی آپ نوٹ کر لیجئے گا m.z05@gmail.com۔ امید ہے آپ کو ہمارا آج کا لیکچر پسند آیا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید پڑھنے کی، سیکھنے کی، سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔